انہوں نے کل جس طرح عمران خان کو گرفتار کیا ہے، جس طرح ان کو ضرب لگی ہے، ان کے سر پر چوٹ آئی ہے، جس طرح ان کی زخمی ٹانگ پر ڈنڈے مارے گئے ہیں، یہ انسانیت کے برعکس ہے، یہ انسانیت کے برعکس ہے۔ قوم کے لیے آپ نے اتنی جدوجہد کی جس میں کوئی سیلف ریسپیکٹ نہیں ہے، جس قوم میں کوئی سیلف ریسپیکٹ ہے، ہم لوگ انہی کو ڈیزرو کرتے ہیں، یہ جو ہمارے اوپر ہیں ہم یہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب آپ رہنے دیں، ہم یہی ڈیزرو کرتے ہیں کہ ایک آٹے کی بوری پھینکی، چلو شاباش آٹے کی بوری لے لو اور خوش ہو جاؤ، باقی بعد میں دیکھی جائے گی۔ تم لوگ انسان نہیں، تم لوگ جانور ہو، ہم لوگ اس چیز کے عادی ہیں۔ عمران خان صاحب آپ ہمیں کہاں سیولائزڈ اور رائٹ سے کرے تھے، آپ ہمیں کہاں پہ بتا رہے تھے کہ ہم لوگ کی ایک شناخت ہے، آپ کس قوم بتا رہے ہیں جو قوم بھیک پہ پلتی رہی ہے، جو قوم یہ ہماری 75 سال کی محبت کا جنازہ جا رہا ہے جی، محبت کا جنازہ جا رہا ہے، یہ محبت کی محبت کا جنازہ جا